अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसनैन कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल द लेजेंड ऑफ द एरा। कल ख्वाजा आसिफ साहब ने पार्लियामेंट में ख़वातीन के बारे में एक नाजेबा और बड़ी बदतमीज़ी से बातें की, जो कि जिस पर मैं कुछ न कुछ गुफ्तगू करना चाहता हूं। उन्होंने क्या कहा पार्लियामेंट में कि ये जो ख़वातीन है, वो मुखातिब तो पीटीआई की ख़वातीन को कर रहा था कि ये कूड़ा क्रिकेट है। अंग्रेज़ी में फिर उन्होंने कहा दे आर द गार्बेज, दे शुड बी रिमूव्ड। दिस इज़ वेरी बैड लैंग्वेज। अब ये जो लैंग्वेज है, ये आपके घर की अक्कासी करती है कि जो लोग घरों में अपनी ख़वातीन को हकूक़ नहीं देते, घरों में अपनी ख़वातीन के साथ बदतमीज़ी से पेश आते हैं, बुरी ज़बान यूज़ करते हैं, वो फिर बहर भी वैसे ही करते हैं। अब जब ये इनकी हुकूमत, जो पीडीएम की हुकूमत है, जिस तरह की फस्तैयत इस दौर हुकूमत में स्पेशली ख़वातीन के साथ की जा रही है, वो बहुत ज़्यादा काबिल मज़म्मत है। उसकी जितनी मज़म्मत की जाए कम है, क्योंकि ख़वातीन के साथ इस तरह से ज़्यादा, इस तरह से इतनी बदतमीज़ी पाकिस्तान में और पहले कभी नहीं की गई। काफ़ी सारी ख़वातीन अब भी जेलों में बंद हैं, उनकी बेलें हो जाती हैं। यास्मीन राशिद बेलें हो जाती हैं, उनको फिर बंद कर दिया जाता है। ये ख़वातीन के जो साथ जो ज़्यादतियाँ की जा रही हैं इस हुकूमत में, पता नहीं इन्होंने क्या समझ रखा है। इनको हमारा मज़हब भूल गया है, इनको हमारे मज़हब के जो असूल व ज़वाबित हैं वो भूल गए हैं। अब इसकी चांद जो है, मैं बैकग्राउंड में जाना चाहता हूँ, आपको ये बताना चाहता हूँ कि ख़वातीन के बारे में हमारे कुरान मजीद में क्या अहकामात हैं और अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़वातीन के बारे में क्या कहा, सहाबा कराम ने। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया है, सूरत बकरा में है कि फेयर अल्लाह इन रिस्पेक्ट ऑफ वीमन, ख़वातीन के मामले में अल्लाह से डरो। एक और जगह पर है कि मर्द औरतों के मुहाफ़िज़ हैं और उनकी ज़रूरियात पूरी करने वाले हैं, सूरत बकरा में है। इसी तरह हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आखिरी खुतबे में फ़रमाया, अपनी औरतों से अखलाक और मेहरबानी से पेश आओ और उनसे अच्छा सलूक करो। अपनी औरतों, इसका मतलब है पूरे हमारे एरिया में, पाकिस्तान में जितनी भी औरतें हैं, वो हम मुसलमान तो यही समझते हैं कि वो सारी हमारी बहनें हैं, हमारी माएँ हैं, हमारी रिश्तेदार हैं, हमारी बीवी है। औरतों के बारे में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आखिरी खुतबा में फ़रमाया, औरतों से अखलाक और मेहरबानी से पेश आओ, उनसे अच्छा सलूक करो। हज़रत अली का कौल है कि अगर एक औरत की आँख में आंसू मर्द की वजह से आएँ तो फरिश्ते उस मर्द के हर कदम पर उस पर लानत भेजते हैं। औरतों के साथ हुस्न सलूक से पेश आना चाहिए, ये भी हज़रत अली का कौल है। अब पाकिस्तान की जो आबादी है, ये मैंने कुछ आपको, इसके अलावा और भी अगर हम इस्लाम की हिस्ट्री में चले जाएं तो बहुत ज़्यादा जगहों पर, अब ये हमारी वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगी, बहुत जगहों पर अल्लाह ताला ने, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस हैं कि औरतें मर्द के बराबर हैं, उनको औरतों का ख्याल करना चाहिए, उनका लिहाज करना चाहिए, औरतों को एक रिस्पेक्ट देनी चाहिए, ये हर जगह मौजूद है। अब अगर हम पाकिस्तान में आ जाएं, 49 जो रिसेंटली पीछे जो हमारी पिछली मरदमशुमारी हुई, अभी इसके तो कोई खातिर खा नतायज अभी तक पब्लिश नहीं हो सके, तो 49.6% ऑफ द वीमेंस आर इन पाकिस्तान। हमारी आबादी, आधी आबादी तो पाकिस्तान की ख़वातीन है। और अगर देखा जाए, आप तहरीक पाकिस्तान पर चले जाएं, ख़वातीन का मेन रोल है पाकिस्तान की तहरीक में। वो ख़वातीन मर्दों के शाना बशाना रही हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ख़वातीन जंगों में मर्दों के साथ रही हैं, पानी पिलाती रही हैं। और अब अगर हम पाकिस्तान की तारीख़ देखें तो बहुत सी ख़वातीन ने मेन रोल प्ले किया है पाकिस्तान मूवमेंट में। वो मर्दों के शाना बशाना थी, कैद आज़म के साथ थी, अल्लामा इकबाल के साथ थी, पाकिस्तान की तहरीक में वो मर्दों के साथ थी।
ان میں سے چند جو خواتین ہیں جن کا میں ذکر کرنا سمجھتا ہوں، اس کے علاوہ بھی کافی ساری ہیں، اب سب کے نام لیے جائیں تو یہ لینتھی ہو جائے گا ٹاپک۔ محترمہ فاطمہ جناح، بیگم رانا لیاقت علی، بیگم سلمہ اخلاق، بیگم جہاں آرا شاہ نواز، بیگم شائستہ اکرام اللہ، اس طرح اور بھی کافی ساری خواتین ہیں جنہوں نے پاکستان کی تحریک میں مین رول پلے کیا۔ اس کے علاوہ اگر ہم پاکستان کی ہسٹری دیکھتے جائیں، محترمہ بے نظیر بھٹو پاکستان کی اور مسلم دنیا کی پہلی خواتین وزیر اعظم ہیں۔ شکریہ خانم جو پاکستان کی ایک پہلی پائلٹ ہیں۔ اس کے علاوہ بیگم طاہرہ صفدر جو چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ رہی۔ اس کے علاوہ نگار جوہر پہلی خاتون لیفٹیننٹ جنرل ڈاکٹر تھیں۔ تو اس طرح کافی ساری خواتین نے پاکستان کی ترقی میں مین رول پلے کیا ہے، اور اب بھی ہر فیلڈ میں کوئی بھی شعبہ ہے وہاں پر وہ مین رول پلے کر رہی ہیں خواتین۔ ہر فیلڈ میں ان کا ایک مین پارٹیسپیشن ہے، ایک پورا برابر کا رول ہے ان کا۔ اور کوئی بھی ملک، چاہے وہ پاکستان ہو، any other country, they should not make progress without the women's۔ وہ خواتین کے علاوہ پر ترقی نہیں کر سکتا کوئی بھی ملک، کیونکہ خواتین، اب پاکستان میں 50% آبادی خواتین ہے۔ اگر آپ خواتین کے خلاف ان کو گھروں میں بٹھا دیں، اب اگر آپ نازیبا زبان استعمال کریں گے پارلیمنٹ کے فلور پر کھڑے ہو کر، تو اس کا مطلب ہے آپ یہ چاہتے ہی نہیں ہیں کہ خواتین آگے آئیں۔ اب اگر ہم ہسٹری میں دیکھیں، خواتین نے بہت بڑے رول پلے کیے ہیں، بڑا اہم کردار رہا ہے ہر جگہ پر ان کا۔ اب یہاں پر میں میڈم رتھ فاؤ، جس کو پاکستان کی تاریخ میں بہت سارے نشان پاکستان اس طرح کے ایوارڈ دیے گئے ہیں، جو کہ جرمن سے آئی تھی اور پاکستان نیشنلٹی بن کر اس نے لیپروسکوپی کے مریضوں کے لیے، کوہڑ کے مریضوں کے لیے اپنی زندگی وقف کر دی، خاتون تھیں۔ اسی طرح بہت سی خواتین نے بہت بڑے کام کیے ہیں پاکستان کی ہسٹری میں، ہر شعبے میں، پولیس میں چلے جائیں، فوج میں چلے جائیں، ڈاکٹر پیشہ میں چلے جائیں، آپ ٹیچنگ میں چلے جائیں، کسی شعبے میں چلے جائیں، خواتین کا مین رول ہے، خواتین مین رول پلے کر رہی ہیں۔ اور بعض خواتین میں اتنا ٹیلنٹ ہے وہ مردوں سے بھی آگے ہیں اپنی کارکردگی کے لحاظ سے، اپنے ٹیلنٹ کے لحاظ سے۔ اسی طرح خواجہ آصف صاحب کو یہ سوچنا چاہیے تھا کہ وہ خواتین کے بارے میں جب یہ اتنی ابیوز لینگویج یوز کر رہے ہیں، ان کی اپنی لیڈر بھی تو خاتون ہے، جس کے اس وقت وہ پیروکار بنے ہوئے ہیں، جس کے پیچھے وہ چل رہے ہیں، مریم نواز صاحبہ، جس کو وہ اپنا لیڈر مانتے ہیں، جس کے پیچھے چل رہے ہیں، وہ بھی خاتون ہے۔ کل کو وہ بھی پارلیمنٹ میں سلیکٹ ہو کر، پارلیمنٹ میں الیکشن کے ذریعے الیکٹ ہو کر یا سلیکٹ ہو کر جیسے بھی پارلیمنٹ میں آئی بیٹھی ہوں گی، تو کیا پھر جو مخالف پارٹی والے ہوں گے وہ ان کے خلاف ایسی زبان لینگویج یوز کریں تو آپ کو برداشت ہوگا؟ کسی کو بھی برداشت نہیں ہوگا۔ میں یہ کہتا ہوں کہ پارلیمنٹ کو چھوڑیں، پارٹی بازی کو چھوڑیں، خواتین کے خلاف آپ جب بھی اس طرح کی ابیوز لینگویج یوز کریں گے وہ کسی کو برداشت نہیں ہوگا۔ لہٰذا خواجہ آصف صاحب سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کیونکہ وہ بعض اوقات پہلے بھی انہوں نے اس طرح کی کئی باتیں کی ہیں، پھر وہ آن دا فلور آ کر کہہ دیتے ہیں کہ جی میں نے معذرت کر لی ہے۔ میں کہتا ہوں کہ ان کو اپنی زبان کو کنٹرول کرنا چاہیے، اور اس بارے میں آن ایئر وہ آ کر دوبارہ پارلیمنٹ میں آ کر معذرت کریں ان خواتین سے جو وہاں بیٹھی تھیں، جس کے اس نے دل آزاری کی ہے، جس کا انہوں نے دل دکھایا ہے۔ خواتین ہر پارٹی میں اب ان کا پارٹیسپیشن ہے، ہر پارٹی سے ہے، آپ کی پارٹی میں بھی خواتین ہیں، پیپلز پارٹی میں بھی ہیں، مسلم لیگ نون میں بھی ہیں، ہر پارٹی میں خواتین موجود ہیں اور ان کا ایک رول ہے اور ہونا چاہیے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہونا چاہیے۔ تو خواتین کو کم از کم آپ ریسپیکٹ دیں۔ بے شک آپ کو یہ سمجھنا چاہیے، شاید آپ کے مورالٹی، آپ کے ایتھکس اتنے نہیں ہیں، آپ اپنے گھر کی خواتین کے ساتھ تو شاید ایسے ٹریٹ کرتے ہیں، وہ باتیں باہر نہیں آتی، تو کم از کم آپ کو یہ خیال رکھنا چاہیے کہ نیکسٹ آپ اگر بازار میں، آپ پارلیمنٹ میں، آپ کہیں پر پریس کانفرنس میں، آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ میں نے جو گھر کی بیڈ لینگویج ہے وہ یہاں یوز نہیں کرنی، کیونکہ اس سے تمام مسلمانوں کی، تمام پاکستانیوں کی دل آزاری ہوتی ہے۔ آخر پر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم سب کو خواتین کی رسپیکٹ کرنی چاہیے،
خواتین کا ایک اہمیت کو ہمیں تسلیم کرنا چاہیے، اور ان کی جو پاکستان میں خدمات ہیں ہر شعبے میں ہمیں ان کو تسلیم کرنا چاہیے۔ جب آپ ان کو رسپیکٹ دیں گے تو وہ ان کا کریج بڑھے گا، ان کا حوصلہ بڑھے گا، وہ مزید آگے آئیں گی، مزید پاکستان کی ترقی میں اپنا رول پلے کریں گے۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آتی ہیں تو پلیز میرے چینل دا لیجنڈ آف دا ایرا اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ شکریہ۔